الله أكبر الله أكبر. نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قابل احترام بزرگوں، خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیوں، اللہ سبحانہ وتعالی جو رب العالمین ہے، اسی نے اس کائنات کو بنایا، انسانوں کو بنایا اور انسانوں کے لیے ہمیں بھیج دیا، اور انسانوں کی رہنمائی کے لیے کہ انسان کس طرح اپنی زندگی گزارے، پیغمبروں کے ذریعے صحیح اور کتابیں بھیجتا ہے. پیغمبروں کا سلسلہ آدم علیہ السلام سے شروع ہوا، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید کو نازل کیا تھا کہ قیامت تک جتنی انسانیت اب اس دنیا کے اندر آئے گی، ساری انسانیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق قرآن مجید پر عمل کر کے اپنی دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کریں. یوں کئی نظام، کئی طور طریقے، کئی سنتیں اللہ سبحانہ وتعالی نے اس امت کے لیے دیگر انبیاء کی بھی جو سو ہمارے پر مقرر کر دی کہ وہ دین جو پہلے انبیاء کے لیے مقرر کیا گیا تھا، اس دین کے کچھ پہلو، کچھ حصے ہمارے لیے بھی مقرر کر دیے گئے، جس کی ایک سنت الحمدللہ تقریباً ہم میں سے کئی لوگ آج نبھا کر اس مسجد میں جمعہ کے لیے موجود ہیں. سنت ابراہیمی، جو ابراہیم علیہ السلام کی سنت تھی، لیکن اس امت کے اوپر بھی اس سنت کو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو سو واجب قرار دے دیا، اور ہم میں سے کئی لوگ اس سنت کو ادا کر کر مسجد میں بیٹھے. آج کے دن کو حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوم النہر ہے، یعنی نہر کا دن ہے، خون بہانے کا دن ہے. فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی کو آج کے دن خون بہانے سے بہتر کوئی دوسرا عمل پسند نہیں ہے، بہت عزیز ہے اللہ سبحانہ وتعالی کو آج کا دن خون بہانے. ہم میں سے کوئی اونٹ کا خون بہایا ہوگا، کوئی بکری کا خون بہایا ہوگا، کوئی گائے کا خون بہایا ہوگا، لیکن عجب ہے جو خون بہا ہے، وہ خون بہتے وقت میں اللہ سبحانہ وتعالی کو ایک چیز انسانوں کے قلب سے نمودار ہونا بڑی پسند ہے. خون تو بہنا اللہ کو بے انتہا پسند ہے، لیکن خون بہے گا زمین کے اوپر، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی دل کے اندر وہ ایمان کی جو کیفیت ہے، اگر وہ منور ہے، اگر وہ روشن ہے، تو سب کی آپ کی قربانی قبول ہو گئی. پہلے یہ دیکھ لیں گے کہ کیفیت ہمارے اندر وہ تھی نہیں تھی. قربانی قبول ہو گئی، گڈ. نہیں قبول ہوئی، اللہ تعالیٰ بہتر جاننے والے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس کی قربانی قبول ہوتی ہے وہ ان کی قبول ہوتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ حج کی آیت نمبر 37 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنكُمْ كَذَلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَبَشِّرِ الْمُحْسِنِينَ. جب آپ کی جو سو جانور کی گردن پر چھری چلا، خون تو بہتر نکل گیا، گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت جب آپ کے جانور کے گلے پر چھری چلا رہے تھے، ایک چیز پر اللہ کی آپ کی نگاہ تھی، لَن يَنَالَ اللَّهُ لُحُومَهَا، اللہ نہیں دیکھتا، نہیں پہنچتا اللہ کے قریب تمہارے جانوروں کا خون، نہ ہی پہنچتا اللہ کے قریب تمہارے جانوروں کا گوشت، بلکہ اللہ اگر دیکھتا ہے تمہارے تقوی کو دیکھتا ہے، تمہارے دل کی کیفیت کو دیکھتا ہے، تمہاری نیت کو دیکھتا ہے کہ اس کے اندر کیا اخلاص ہے، اس کے اندر اللہ کی کتنی محبت ہے، اس کے اندر اللہ کی کتنی اطاعت ہے، اس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی اطاعت ہے، اس کے اندر دین کی کتنی محبت ہے، حبیب الی ایمان، ایمان کی کیا محبت اس میں جھلکنے والی ہے، یہی چیز اللہ تعالیٰ دیکھ لی. جس کے قریب قربانی کے وقت میں ایمان کی محبت جھلک گئی تو سمجھو انشاءاللہ ان کی قربانی کامیاب ہوگی. لیکن اگر آپ کی قربانی کے وقت میں آپ کے سینے میں ایمان کی محبت کا انداز نہیں تھا تو اللہ کی قربانی کا جو سنی کہ قبول ہوئی تو نہیں ہوئی، واللہ بہتر جائے.
کے لیے کر دیے, کیسا کچھ کر کے آ گئے. جمعہ کا عنوان جو رکھا گیا, جانور کی تو قربانی ہو گئی, اب آج سے جو آنے والی ایک زندگی شروع ہونے والی قربانی دینے کے بعد, اب اس آنے والی زندگی میں اور کس کی قربانی ہمیں دینا ہے, یہی عنوان رکھا گیا. اور کس کی قربانی دیں گے؟ جانور کی تو ہو گئی, لیکن کئی نوجوان جو اپنے چہرے اپنے گالوں پر جو سو ہاتھ رکھ کر دیکھ لیں, کئی عورتیں اپنی آنکھوں کے اوپر کے بال کے اوپر ہاتھ رکھ کر دیکھ لیں, کئی نوجوان اس تیاری میں شاید کہ جمعہ کی نماز کے بعد وہ 10 روزہ جو داڑھی چھوڑی گئی تھی, 10 دن کی جو دین کی محبت بتائی گئی تھی, کئی نوجوان اس تیاری میں ہیں کہ اب وہ اس داڑھی کی قربانی دیں گے. کئی عورتیں شاید اس تیاری کے اندر ہیں کہ 10 دن سے جو آنکھوں کے اوپر کے بال نہیں بنائے گئے تھے, وہ آنکھوں کے اوپر کے بالوں کی قربانی دے دی جائے گی. کئی ایسے ہیں اتنی اجلت, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان پیدا ہی جلد باز ہوا, عید کی نماز کے بعد شاید 1 گھنٹہ بھی نہ ٹیکے ہوں گے کہ بس کلے پہ پانی یہاں سے چھوڑے تو ٹپکتے چلا جا. کئی لوگ تیاری میں قربانی دینے کی, کیا اب اس کی قربانی دینے والے اگلی قربانی کا دین عزیز ملت. آئیے چند اہم چیز, دو ایسی چیزیں زندگی جس کی قربانی زندگی بھر دیتے رہنا ہے, یہ دو چیزوں کی قربانی دیتے رہیں گے ایمان کی تازگی نصیب ہوتے رہیں گے. آپ سمجھ لیں گے کیا 10 دن کی داڑھی کو لے کے بیٹھے, آنکھوں کے اوپر کے بال کو بار بار لے کے بیٹھے, یہ چھوٹی باتیں ہیں. آپ اگر یہ سمجھ لیں یہ تو چھوٹی موٹی سنت ہے, ہم پانچ وقت کی نماز کو پڑھ رہے نا, یاد رکھ لیجئے اس بات کو, آپ کے دامن میں باندھ لیں مرتے دم تک, رسول اللہ علیہ وسلم کی کوئی سنت چھوٹی نہیں ہوتی, رسول اللہ علیہ وسلم کی کوئی سنت جو سو معمولی نہیں ہوتی. اگر معمولی ہے تو آپ کا ایمان ہے, چھوٹا ہے تو آپ کا ایمان ہے. اس لیے کہ علماء کرام نے کہا جیسے اچھے عمل کرتے رہو گے ویسے ایمان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا, جیسے برے عمل کرتے رہو گے ویسے ایمان میں گھاٹا ہوتا چلا جائے گا. سنت کوئی چھوٹی نہیں ہوتی, ایمان ہوتا ہے مسلمان کا چھوٹا, اس وجہ سے اس کے کمزور ایمان کی وجہ سے وہ اپنے عمل کی طرف آگے نہیں بڑھ سکتا. ایمان چھوٹا ہے عزیزہ نہیں ملے, کیا سمجھنا اب یہ 10 دن کی داڑھی چھوڑ لے کے پھر کٹا لیے, احسان کو جو سو جانور پکڑ کے صبح اٹی کو جو سو کاٹ دیے, ارے عیدگاہ کے اندر آج صبح آ گیا جماعت کھڑنے کے واسطے 5-7 منٹ ہے, منڈ بکروں کے نشہ چل رہے, ارے چلو بھی آ جلدی, ایسی سوچتے تم احسان کر رہے ہیں. سمجھ گئے دن کی داڑھی چھوٹی اب کٹا لو, کیفیت آپ کی ہے, کوئی سنت کو چھوٹی سمجھ رہے اپنے آپ ایمان والے سمجھ رہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الحجرات 49 میں آیت نمبر 14 میں, بہت توجہ سے سنیے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. 10 دن کی جاڑی, 10 دن کی آئبروس, 80 کی قربانی, 80 کا عیدگاہ کو جانا, پھر آپ اپنے آپ کو ایمان والا سمجھ رہے, تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ اعراب, یہ بدو آپ سے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایمان لے کر آگئے, خبردار کہہ دیجئے تم ایمان نہیں لے کر آئے, البتہ یہ کہہ دو کہ تم صرف اسلام لے کر آئے. ارے ایمان تو ابھی تمہارے سینوں کے اندر داخل ہی نہیں ہوا, آپ کے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوال کر لیجئے جان ملت, اگر کیا ایمان سینوں کے اندر داخل ہوتا تو کیا دین کے ساتھ یہ کھلواڑ کہ 10 دن کی داڑھی چھوڑ لیے, 10 دن کی آئی برو چھوڑ لیے, پکڑ کے بکرے کو زبا کر دیے, اس کے بعد اپنی من مانی زندگی کے اندر ہے, ایمان داخل نہیں ہوا ابھی. آپ زبانی کہہ سکتے ہیں آپ ایمان والے ہیں, آپ مومن ہیں, آپ مسلمان ہیں, صرف یہ کہو کہ ابھی. ارے دل میں جس کے ایمان داخل ہوتا اس کے قریب کوئی سنت چھوٹی نہیں ہوتی. سنت آپ کو چھوٹی دکھ رہی, آپ یہ سمجھ رہے کہ چھوٹے عمل کر کے آپ احسان کر, یہ مسند آپ اللہ کی ذات پہ احسان کرنے والے, نماز پڑھ لیے عید کی, سال میں ایک مرتبہ احسان کر رہے ہیں آپ, کچھ نہیں, بکرے کی قربانی دی آپ اللہ پہ احسان نہیں کر رہے, آپ 10,000 کا بکرا کاٹیں گے احسان نہیں کرتے, آپ ایک جان ہوں گے لیکن آپ دو دو بکرے کاٹ لیں گے لیکن آپ احسان نہیں کرتے,
احسان مت جتا. یہ چھوٹے عمل کر رہے ہیں کاٹ رہے ہیں, چھوٹے عمل کر رہے ہیں چھوڑ رہے ہیں, چھوٹے عمل کر رہے ہیں چھوڑ رہے ہیں. رمضان آیا, روزے رکھے, تراوی پڑھے, داڑھی رکھے, پھر کاٹ لیے. رمضان آیا, پھر اس کے بعد جو سو نمازوں سے گول ہو گئے. آپ احسان کرنے کا معاملہ کر رہے ہیں اللہ کے اوپر. سنیے سورہ حجرات آدم 17 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین. فرما اللہ سبحانہ وتعالی نے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ پر احسان جتاتے ہیں کہ وہ مسلمان ہو گئے, کہہ دیجئے تم مجھ پر اپنے اسلام کا احسان نہ جتاؤ, بلکہ اللہ تم پر یہ احسان فرماتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان سے نواز دیا اگر تم جو سو ڈرنے والے ہو, سچے. آپ یہ 10 دن کی داڑھی چھوڑ کے اللہ پہ احسان نہیں کر رہے ہیں؟ نماز پڑھ لیے رمضان میں, تخوا اختیار کر لیے رمضان کے بعد, اس کو گول کر دیا, آپ اللہ پہ احسان نہیں کر رہے ہیں. یاد رکھیں, یہ احسان نہیں اللہ پر, بلکہ اللہ کا تم پر احسان ہے کہ مسلمان ماں کی پیٹ میں پیدا کر دیا, جبکہ اللہ کا تم پر احسان ہے کہ مسلمان گھروں میں پیدا کر دیا. اللہ کا یہ احسان تم پر ہے کہ تمہارے گھروں میں قرآن پڑھی جاتی ہے. اللہ کا احسان تم پر ہے کہ تمہارا باپ مسلمان ہے. اللہ پہ احسان مت جتا. ایمان ابھی داخل نہیں ہوا صاحب, یہ عمل اس بات کی گواہی ہے مسلمانوں کی ایمان دلوں میں بھی داخل نہیں ہوا, پھر بھی اسلام والے ہیں اپن. اللہ ایمان کو ہمارے پختہ کر دیا. کوئی سنت آپ مذاق مت سمجھیے, سنت چھوٹی ہے, سنت چھوٹی نہیں ہوتی. حدیث سنی, مسلم شریف 3776 حدیث نمبر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی بیٹھا تھا اور بائیں ہاتھ سے کھانا کر رہا تھا. آپ سمجھ رہے نا, سنت چھوٹی ہے, آپ کے قریب ہوں گی لیکن اللہ اور رسول کے کوئی سنت چھوٹی نہیں ہوگی. ایک آدمی بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا بائیں ہاتھ سے کھانا چھوڑ دے, سیدھے ہاتھ سے کھانا کھا. اس آدمی نے پلٹا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب دیا, معمولی سنت ہے, بائیں ہاتھ سے پی لے رہے ہیں, ہاتھ جھوٹائے پی لے رہے ہیں, چھوٹی دکھ رہی سنت. اس حدیث کے بعد اگر آپ کے اندر واقعی میں ایمان ہے, ہم سب کے اندر کوئی سنت چھوٹی نہیں دکھ سکتی. کہاں بائیں ہاتھ سے پینا چھوڑ, کھانا چھوڑ, سیدھے ہاتھ سے کھا. اس آدمی نے کہا میں سیدھے ہاتھ سے کھا ہی نہیں سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بدعا دے دی, کہا تو کبھی سیدھے ہاتھ سے کھا ہی نہیں سکے گا. اللہ اکبر. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد فرمایا تجھے سیدھے ہاتھ سے کھانا کھانے کے لیے توجہ دیجیے, عنوان اب کس کی قربانی دیں گے؟ یہ دو چیزوں کی قربانی دیں گے. کہا تجھے سیدھے ہاتھ سے کھانا کھانے کسی چیز نہیں روکا سوائے تیری ضد اور گھمنڈ نے, تجھے سیدھے ہاتھ سے کھانا کھانے سے روکا. اور علماء نے کہا پھر کبھی زندگی میں اس کا سیدھا ہاتھ اس کے منہ کے قریب جا ہی نہیں سکا, فالش ہو گئی تھی. ابھی بھی ہر سنت چھوٹی ہے, ابھی بھی داڑھی چھوڑنا چھوٹا ہے عمل, ابھی بھی ٹخنے کے اوپر جیسا اپنے جیسا پتلون کو رکھنا چھوٹا دکھ رہا تم کو, ابھی بھی تم کو آنکھوں کے اوپر بال کاٹ لینا, آئی بروز بنانا کیا ہے, چھوٹی بات دکھتی تم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ اللہ کی قسم ہے نبی کی کوئی بات چھوٹی معمولی نہیں ہو سکتی. اگر معمولی ہے تو مسلمانوں تمہارا ایمان معمولی ہو سکتا ہے, چھوٹا ہے, اس وجہ سے تم آگے نہیں بڑھتے. مذاق بنائیے مت آپ دین کو. یہ ضد, یہ دو چیزوں کی قربانی دینا ہے, یہی آج کا عنوان ہے. کس چیز کی قربانی دیں گے؟ اپنی ضد کی قربانی دینا ہے, اپنے غرور, اپنے گھمنڈ کی قربانی دینا ہے. یہ ضد ہے عزیزان ملت جو مسلمانوں کو فجر کی نماز کے وقت میں اپنے بستروں میں لپٹائے رکھتی ہے. کون پڑھیں گا رے بھجا؟ تمہارا غرور ہے, تمہارا گھمنڈ ہے جو تمہیں سود حرام ہے معلوم رکھتے ہوئے تمہیں بینکوں کا سود کھلاتا ہے, تمہارا گھمنڈ ہے. تمہارا غرور ہے, تمہارا تکبر ہے جو تمہیں اپنی شادیوں کے اندر پیسوں کو فضول لٹانے پہ جو سو مجبور کر دیتا ہے. تمہارا غرور ہے, تمہارا تکبر ہے کہ تم لوگوں سے عاجزی سے نہیں ملتے. تمہارا گھمنڈ ہے, تمہارا تکبر ہے کہ تم کو نماز پڑھتے معلوم ہے اس کے باوجود تم مسجد طرف چل کے نمازوں کو نہیں آتے. یہ تمہارا غرور ہے, تمہارا تکبر ہے جو تمہیں داڑھی چھوڑنے نہیں دیتا. تم سمجھتے ہو کہ تم اپنے آپ میں اچھے ہو. یہ تمہارا غرور ہے, یہ تمہارا گھمنڈ ہے جو تم کو تمہارے آنکھوں کے اوپر کے بال کاٹنے پر مجبور کر دیتا ہے. یہ تمہارا گھمنڈ ہے, یہ تمہارا تکبر ہے جو تمہارے پیچوں کو تمہارے ٹخنے کے نیچے لٹکا لیتے پھرتا ہے. بکرے کی تو دے دی آپ قربانی, اونٹ کی دے دیے, گائے کی دے دیے. گھمنڈ اور غرور کی قربانی ہر لمحہ دینا پڑتا ہے جنمت. یہ ایمان کو بڑھانے والے معاملے ہیں.
اگر اپنے گھمنڈ، اپنے غرور، اپنے تکبر، اپنی ضد میں پڑے رہیں گے۔ ایک فرقہ اپنی ضد میں پڑ کے منکر حدیث بن گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا انکار، معراج کا سفر نہیں ہوتا، جادو نہیں ہوتا، نظر بد نہیں ہوتی، عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ نے اٹھا گیا، ان کو مار دیا گیا، فلاں فلاں، یہ ضد کی باتیں۔ اپنی عقل اپنی کھوپڑی سے سمجھنا، ضد انسان کو دین سے دور کر دیتی ہے۔ بھائی دو دیکھا اس کی مثال ہے، مرزا غلام احمد اس کی مثال ہے۔ غرور اور ضد دو چیزیں چھوڑ دیجیے، ان کی قربانی دینا ضروری ہے۔ غرور اور ضد آپ کے اندر نہیں ہے یہ مت بولی، آپ کے چہرے کو دیکھ لو تو آئینے میں کتنا غرور ہے انہیں بتا دیتا، آپ کے پینٹ کو دیکھ لیجئے آئینے میں آپ کو کتنا غرور تکبر ہے انہیں بتا دیتا۔ اس لیے اللہ کا دین معلوم رکھتے ہوئے تم بول رہے ہیں یار، خالی بیوی کی خوشی کی خاطر تم نے تو چکنا چپاڑا بن جا رہے، خالی شوہر کے سامنے خوبصورت دکھنے کے لیے تم اپنے آنکھوں کے اوپر بالوں کو تیر بنا دے رہے، اللہ کی محبت کی کوئی قدر نہیں ہے تمہارے خلی، کہہ کی قربانی دے دی بکرے کی قربانی دیے، یہی تو اللہ دیکھنا چاہتا تھا، ایمان کا معاملہ کیا ہے تمہارا قربانی کے وقت میں۔ ایمان کو بڑا یاد دلانے ملنے، دین سے محبت پیدا کی، یہ دین کو تماشا کھیل بنانا ہے۔ آپ کھیل تماشا بنا رہے ہیں؟ سورہ آراف ہے تمہیں کون میں اللہ تعالیٰ فرماتے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون۔ وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھا ہے، رمضان میں دین پہ عمل کر لیے، رمضان کے بعد چھوڑ دیے، بقرعید کے 10 دن عمل کر لیے، اس کے بعد چھوڑ دیے، یہ لوگ جو اپنے دین کو کھیل تماشا بنا رکھے ہیں، یاد رکھو انہیں دنیا کی زندگی نے ڈھوکے میں ڈال رکھا ہے، چنانچہ قیامت کے دن اللہ انہیں اسی طرح بھلا دے گا جس طرح دنیا میں اللہ کو بھلا دیے تھے، اور اللہ تعالیٰ کی نشانی اور آیتوں کو بھلا دیے تھے۔ اللہ آخرت میں سب کو بھلا دینے والا، یاد رکھو۔ کھیل تماشا مت سمجھے دنیا، کھیل تماشا مت سمجھے، اپنے غرور کو ختم کرو، اپنے ضد کو ختم کرو، اس کی قربانی دینا ضروری ہے۔ ورنہ آپ کے سامنے مثال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص چاچا کی دی، 8 سال کی عمر تھی صاحب، 8 سال کی عمر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریباً 55 یا 56 سال تک اللہ کے رسول نے ساتھ دیا، دنیا میں دیوار کیسا کھڑا ہو گیا، مشرکین مکہ کا بڑے سے بڑا ترم خان ابو طالب بیچ میں رہنے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہاتھ نہیں اٹھا تھا۔ وہ ابو طالب جس کی ضد اور غرور کی مثال دیکھی، وہ ابو طالب جو اپنے مرض الموت میں پہنچا، سانس ٹوٹنے میں چند لمحے ہیں، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوڑے دوڑے اپنے چاچا کے پاس پہنچ کر سر کے قریب بیٹھ گئے، کہا چاچا جان میرے کان میں ہی صحیح، میرے کان میں ہی صحیح، آپ شہادت دے دیجیے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، میں آپ اللہ کا آخری رسول ہوں۔ سامنے قریش کے بڑے سردار تھے، کہا ابو طالب غرور دیکھیے، ضد دیکھیے، کہا ابو طالب کیا موت کے ڈر سے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دے گا؟ موت کے ڈر سے؟ ابو طالب نے کہا، نبی اسلم کندھے کے پاس بیٹھے ہوئے، کہا عبد المطلب اپنے باپ کے دین پر، یہ آخری کلمہ تھا، اس کی سانس کھینچ لی گئی، ختم۔ یہ غرور، یہ ضد ہے انسان کی، رسول آ کے کان کے قریب بیٹھ گئے تو بھی جو کلمے کی توفیق نہیں ہو سکتی، آپ کے دل میں عاجزی، ان کے ساری اخلاص پیدا کرنا پڑے گا، پیدا کرنا، ضد کی قربانی دینی پڑیں گی، غرور کی قربانی دینی پڑیں گی، تبھی آپ دین کی طرف آسانی سے بڑھ سکتے ہیں۔ آپ 10 قدم چل کر آئیں گے، اللہ تیزی سے دوڑ کے آپ کی طرف آئے گا، آپ ہدایت کی طرف بڑھیے، اللہ ہدایت کے دروازے کھول دے گا۔ غرور تکبر تو چھوڑیے صاحب، غرور تکبر تو نام و نشان میں تھا ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام، انہی کی یاد کا دین ہے نا، انہی کی سنت پہ عمل کرنے کا دین ہے، غرور تکبر تو چھوڑو، محبتوں کو قربان کر کے چھوڑ دی، کیا معمولی بات ہے بیٹے کی گردن پہ چوری چلانا صاحب، کیا معمولی بات ہے، چوری ہاتھ میں ابراہیم علیہ السلام کے اسماعیل لیٹے ہوئے، فلما اسلم وتلہ للجبین، پیشانی کے بل لٹا دیے ابراہیم اسماعیل کو علیہ السلام،
بیٹے کی گردن پہ کب چلتی چھری؟ جو محبت بیٹے کی, وہ بھی لاڈلے بیٹے کی, 7 سے 11 سال کے درمیانی عمر کے بیٹے کی, وہ لاڈلے بیٹے کی محبت کو پہلے قربان کرنا پڑا, تب جا کے ہمت آئی ہاتھ میں کہ اللہ تیری رضا کے لیے اس معصوم پہ گردن چلا دوں گا. محبتوں کو بھی قربان کرنا پڑتا ہے جان ملنے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تم لوگ اس وقت تو نیکی تک نہیں پہنچ سکتے, تقوی کو حاصل نہیں کر سکتے, عاجزی ایمان کے کمال کو نہیں پہنچ سکتے, کب تک؟ جب تک کہ تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں ان چیزوں کو قربان نہ کر دو جو تمہارے قریب بہت عزیز ہے. تمہاری بیوی تم کو یہ بولے آپ ہینڈسم لگتے داڑھی نہ رکھے تو اس کو قربان کرنا پڑے, قربان کرنا پڑے. یہ چھوٹی سنتوں کو میں بار بار بولتا ہوں اور بولتے رہوں گا انشاءاللہ. کیوں؟ یہ قربانی تم یہ نہیں دے سک رہے آگے کیا دیتے جی, تم ایک انچ پہنچا نہیں کٹا سک رہے صاحب. صد افسوس کی بات ہے, ایک انچ پہنچا نہیں کٹا سکتے صاحب. اگر تمہارے اوپر سیریا کیسے حالات آگے اللہ محفوظ رکھے, جہاں گھروں پہ بم گرتا جی, جہاں راکٹ گرتی جی, جوان بچیاں اپنے جو سامان کو لے کر رشیا کی طرف رک کر گئے, یورپ کی طرف رک کر گئے, کیا تم پر وہ حالات آئے؟ تم اتنے بات ہو کر لو آج دن کو ہنسی مذاق بنانا چھوڑ دی, قربانی دیجیے اپنے ضد کی, اپنے غرور کی, ہر اس محبت کی جس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سمان کرتا ہے. یہی پیغام ہے آج کے دن کا, یہی پیغام ہے آج کے دن کا. اسی دن کا آخری پیغام سنا کر بات ختم کروں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار تھے, حج کے لیے نکلے, اپنے صحابہ سے پوچھا میرے صحابہ یہ کون سا مہینہ ہے؟ صحابہ خاموش ہو گئے, سوچ کر کے شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہینے کا نام بدلنے والے ہیں. کہا صحابہ سے, کیا ذی الحج کا مہینہ نہیں؟ کہا بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحج کا مہینہ. کہا آج کون سا دن ہے؟ صحابہ خاموش ہو گئے, سوچ کر کے شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دن بدلنے والے, وہ 10 ذی الحج کا دن تھا آج. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج یوم النہر نہیں ہے؟ صحابہ نے کہا بے شک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج یوم النہر ہے, قربانی کا دن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون سا شہر ہے؟ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے, صحابہ سمجھے کہ شاید یہ شہر کا نام بدل دینے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا کیا مکہ شہر نہیں ہے؟ کہا بے شک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شہر. اس دن کو اپنی زندگی سے باندھ لی رضا نے ملت. مسلمان کے چہرے پر جب بھی میری اور آپ کی نظر پڑے یہ 10 ذی الحج کا دن یاد آ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس طرح تمہارے قریب مکہ شہر کی عزت ہے, جس طرح تمہارے قریب یوم النہر کی عزت ہے, جس طرح تمہارے قریب ذی الحج کے مہینے کی عزت ہے, ایک مسلمان کے قریب دوسرے مسلمان کے مال کی, اس کے عزت کی, اس کے آبرو کی ایسی قدر ہونی چاہیے جیسی قدر تم مکہ شہر کی کرتے ہو, جیسی قدر تم ذی الحج کی کرتے ہو, جیسی قدر تم پورے ذی الحج کے مہینے کی کرتے ہو. یہ دن کو یاد رکھیں, جیسی عزت آج میرے اندر آپ کے اندر یہ دن کی ہے نا, جہاں گالی دینے کو پسند نہیں کرتے, جھگڑا دینے کو پسند نہیں کرتے, ایسی ہی عزت ایک مسلمان کے قریب دوسرے مسلمان کی ہونا چاہیے. یہ آج کا پیغام ہے. آنے والے زندگی میں جان ملت اپنے ضد کی قربانی کے لیے تیار ہو جائیے, اپنے غرور کی قربانی کے لیے تیار ہو جائیے, وہ محبتوں کی قربانی کے لیے تیار ہو جائیے جس سے ذریعہ اللہ تعالیٰ کی رضا ملتی ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.